مگر ہے آج بھی زندہ حسین کا ماتم حشر تک باقی رہے گا کون مقام میں یہ حشر تک باقی ہے فاطمہ کی تمنا حسین کا ماتم پا کر جناب زینب نے رہائی قید سے پا کر جناب زینب نے کیا تھا شام میں برپا حسین کا ماتم طرف سے ہے شکل ماتم میں حسینیوں کی طرف سے ہے شکل ماتم میں یزیدیوں پہ تماچا حسین کا ماتم خدا پہنچ گیا ہے وہاں پر حقیقی دین خدا جہاں جہاں ہے یہ پہنچا حسین کا ماتم بلا کے ہر ایک قاتل کو شہید کر
بلا کے ہر ایک قاتل کو ہمیشہ کرتا ہے رسوا حسین کا ماتم سے اہل باطل کو زوال آیا ہے ماتم سے اہل باطل کو ستم گرو پہ پہرا حسین کا ماتم مجالس میں بم دھماکوں سے جلوس میں یا مجالس میں بم دھماکوں سے نہ روک پائیں گے آقا حسین کا ماتم شہ پر جو گامزن ان کو رہے گما صد شہ پر جو گامزن ان کو لہد میں دے گا سہارا حسین کا ماتم نوشاد مصطفیٰ ہر دم حسین والو پہ نوشاد مصطفیٰ ہر دم بنا ہے دھوپ میں سایہ حسین کا ماتم